बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले आपको मेरे दोस्त मेंबर पंजाब बार कौंसिल आसिफ शहजाद साहब का इंट्रोडक्शन करा दूँ। He is a very competent lawyer in a criminal trial and he discussed about the criminal trial in a practical terms। तो मैं आसिफ भाई को कहूँगा कि बच्चों को जो है वो प्रैक्टिकल जैसे ट्रायल प्रैक्टिकल होता है वो आपको इंट्रोड्यूस कराएंगे, उसके बारे में समझाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं मशकूर हूँ अहमद कयूम भाई का और नूर साहब का मुझे मौका दिया आपसे मुखातब होने का, और बड़ी शानदार एफर्ट्स हैं अहमद कयूम भाई की यहाँ पे ये जो इतना शानदार जो इन्होंने लेक्चर्स का एहतमाम किया बार काउंसिल के लेवल पे, हम इसको बड़ा अप्रिशिएट करते हैं। तो आज की जो मेरे ज़िम्मे लगा क्रिमिनल ट्रायल के हवाला से, उसके ऊपर हम डिटेल डिस्कस करने से पहले एक थोड़ा सा जनरल पर्सपेक्टिव उसका मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहूँगा। यकीनन क्रिमिनल ट्रायल के हवाले से जो इससे पहले जो लेक्चर्स हुए हैं मुझे बताया गया, शायद उसमें थ्योरेटिकल जितनी चीज़ें हैं, जो थ्योरी जो है वो आपको बताई गई, और उस थ्योरी को जो हम पढ़ते हैं, जो उसके ऊपर हम वर्क करते हैं, बेसिकली एक प्रैक्टिकल ट्रेनिंग या प्रैक्टिकल जो एक ट्रायल होता है उसकी तरफ जाना हमारा मकसद होता है। और डेफिनेटली ये इस्टेब्लिश्ड है एवरीवेयर कि जो असल वकालत है वो ट्रायल है, और वो चाहे क्रिमिनल ट्रायल है चाहे वो सिविल का ट्रायल है। तो डेफिनेटली जो क्रिमिनल ट्रायल है उसके वाला से जो कुछ नीचे से ट्रायल में प्रोसीडिंग होके आती हैं मुफस्सल कोर्ट से, उन्हीं कोर्ट की बेसिस के ऊपर आपके आगे अपीलेट कोर्ट में वर्किंग होती है, उन्हीं की बेसिस के ऊपर जाके सारी जजमेंट सेटल होती हैं, वहीं से सारा लॉ आपको डेवलप होता है और आगे से सुप्रीम कोर्ट तक वही एविडेंस वही सारी चीज़ें पढ़ी जाती हैं। तो क्रिमिनल प्रोसीडिंग के हवाला से मैं आपके साथ एक जनरल थोड़ा सा जो व्यू शेयर करूंगा कि एफआईआर से ये मामला स्टार्ट होता है कि जब भी कोई कॉग्निजेबल ऑफेंस हुआ तो एफआईआर जो है लॉन्च हुई, कंप्लेंट की शक्ल में जो कंप्लेनेंट है वो एफआईआर लॉन्च करवाता है बिफोर द एसएचओ। एफआईआर लॉन्च होने के बाद डेफिनेटली उसमें जो फर्दर जो प्रोसीडिंग्स हैं, इन्वेस्टिगेशन का स्टार्ट है। इन्वेस्टिगेशन में आईओ जो है वो मौका मुलाजा करता है, जो एविडेंस अवेलेबल होती है वो कलेक्ट करता है। वो एविडेंस मुख्तलिफ शक्ल में हो सकती है, वो ऑकुलर अकाउंट हो सकती है चश्मदीद शहादत की सूरत में, वो मेडिकल एविडेंस है, वो दीगर जो भी शहादत मौका पे सर्कमस्टेंशियल एविडेंस की शक्ल में हो सकती है। तमाम वो शवाहद जो है वो इकट्ठे करता है इन्वेस्टिगेट करते हुए, और उसके बाद एक्यूज जो है डेफिनेटली उसको भी सुनना है, उसको भी देखना है। उसके बाद इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट करने के बाद 173 की रिपोर्ट बनाता है। 173 की रिपोर्ट जो है वो कोर्ट में फॉरवर्ड कर दी जाती है। ये सारी की सारी चीज़ें जो है ये थ्योरी के तौर पे तो हम देखते हैं बुक्स में 154 से आप स्टार्ट करते हैं, सीआरपीसी से तो ऑनवर्ड चलते जाएं 167 173 तक आगे तक। तो आज का जो मामला है ये 173 से आगे जो प्रैक्टिकल जो प्रोसीडिंग है उसके हवाला से हम आगे इसको लेके चलेंगे कि जब 173 की रिपोर्ट, आज क्योंकि हम कुछ प्रैक्टिकल काम करने जा रहे हैं तो इसको ज़रा थोड़ा सा आपने समझने की कोशिश करनी है, और उसके बाद इसको हमने यूँ समझिए कि इस तरह एक प्रैक्टिकल ट्रेनिंग से पहले आपको थोड़ा सा हम उसका तरीक़ेकार बता रहे हैं और आपने उसको एक्ट करके दिखाना है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल 173 की रिपोर्ट जब मैजिस्ट्रेट साहब के सामने या ऑनरेबल सेशन जज साहब के सामने जाती है तो सबसे पहला वो काम जो करते हैं, उनके सामने 173 की रिपोर्ट है, उन्होंने मुलजम को तलब करना है। सबसे पहले समनिंग ऑफ एक्यूज का ऑर्डर उन्होंने पास करना है। मुलजम जब कोर्ट में आता है उसकी अटेंडेंस लेने के बाद उन्होंने उसको कॉपीज डिलीवर करनी है। उसमें जो कॉपीज हैं वो अगर हम अभी जो बात करें 241 सीआरपीसी से स्टार्ट होता है मैजिस्ट्रियल ट्रायल के हवाला से, और अगर हम मर्डर ट्रायल या सेशन ट्रायल के हवाला से बात करें तो वो 265C से स्टार्ट होता है। तो 265C में जो डॉक्यूमेंट्स जो आपको जो एक्यूज को दिए जाते हैं वो डॉक्यूमेंट्स में एफआईआर की कॉपी, फर्स्ट जो कंप्लेंट है, 161 की स्टेटमेंट्स हैं, इंस्पेक्शन नोट्स हैं, तो ये सारे डॉक्यूमेंट जो है वो उनको दे दिए जाते हैं। और उसके बाद जो एक्यूज है उसके अगेंस्ट फर्दर जुर्म का जो मैटर है वो भी कोर्ट जो एक्विजिशन है उसके खिलाफ एफआईआर में, उसके बाद 161 की स्टेटमेंट में जो एक एक्विजिशन है उसके हवाला से कोर्ट जो है वो एक चार्ज फ्रेम करती है। अब चार्ज
आप नोट कर लीजिए 165 सफ़े के ऊपर FIR है, साथ साथ ही करवा जी दीजिए। अभी हम इसको लेके चलेंगे। अब जरा डिस्प्ले पे देखेंगे कॉपी ऑफ FIR 165 पेज पे है FIR की कॉपी, बल्कि ये कंप्लेंट है। कंप्लेंट जो सबसे पहले कंप्लेनेंट ने अंदराजे मुकदमा के लिए जो दरख्वास्त दी है, ये वो कंप्लेंट अभी अहमद भाई आपके सामने डिस्प्ले करते हैं। पेज नंबर बता पेज है 165, FIR है 165, एग्जिबिट PB/3 उर्दू में है। आपके नीचे लगे होंगे पेज 165 देख लीजिए प्लीज। पेजेस के ऊपर जो नंबरिंग है उसमें 165 नंबर का उर्दू में है। ये डिस्प्ले आ गया, ये यही वाली है, इसके ऊपर जी यहीं से जी ये FIR आ गया। तो ये FIR है आपके सामने। FIR के हवाला से मैं थोड़ा सा आपके सामने रख दूं जो आज हम केस करने जा रहे हैं। इस केस में जो आपके सामने स्टोरी है वो ये है कि मोहम्मद हनीफ शाह एक कंप्लेनेंट है, वो एक कंप्लेंट लॉन्च करवाता है। इसमें जो डिसीज्ड है, मकतूल है, वो अमीर शाह नाम का शख्स है। और उसका FIR की मैं ज़रा जिस्ट आपको दे देता हूँ। वो ये कहता है, मोहम्मद हनीफ जो कंप्लेनेंट है वो कहता है कि मैं घर पे मौजूद था रात के वक्त में। बशीरा बीबी जो है एक खातून है, एक इसहाक शाह नामी शख्स है जो उनके घर में मेहमान आया हुआ है, वो मौजूद है। और उनकी मौजूदगी में रात का ये टाइम है, तकरीबन कोई 1:30 बजे रात का, ये उसके घर में मुलजमान घुस के आते हैं। ये 3 नामजद मुलजमान हैं। एक मुस्तफ़ा शाह नाम पहला शख्स है, मुस्तफ़ा शाह, दूसरा है अल्ताफ शाह, तीसरा अली अकदस शाह, और उसके साथ 2 कस नामालूम मुलजमान है। FIR अगर आप देखें तो ये जो मुलजमान आते हैं उसमें एक मुलजम जो है वो ललकारा मारता है। मुस्तफ़ा जो है वो उसके ज़िम्मे है कि मुस्तफ़ा ने फायर मारा बंदूक 12 बोर का मोहम्मद अमीर शाह को, जो दाईं तरफ छाती पर लगा। उसके बाद दूसरा रोल आता है, अल्ताफ शाह ने फायर राइफल किया जो अमीर शाह को बाईं तरफ छाती से थोड़ा नीचे लगा। इसी तरह अली अकदस के ज़िम्मे राइफल का फायर है जो अमीर शाह को दाएं कंधे और गर्दन के दरमियान लगा। और 2 कस नामालूम शख्स हैं जिनके जिम्मे इल्जाम है कि वो जाते हुए हवाई फायरिंग करते हुए गए हैं। और वजह अनाज इसमें यह बयान हुई है, और इन्हीं ज़रबात की वजह से अमीर शाह की डेथ हो जाती है। और वजह अनाज यह है कि प्रीवियस एनमिटी है पार्टीज के दरमियान, जिस वजह से ये कत्ल हुआ है। तो हमने ये फाइल मैंने इसलिए सिलेक्ट की कि अगरचे ये इनिशियल स्टेज पे आपके पास हर्ट केसेस आते हैं, ट्रायल का भी मामला आएगा, लेकिन मर्डर केस जो है आपके हाथ से एक दफ़ा गुजर जाए तो जितना भी ट्रायल का प्रोसीजर आपको समझ आ जाएगा। और उसके साथ साथ जो अगर एक मर्डर ट्रायल आप करते हैं तो ये छोटे जो केसेस हैं 324 के केसेस हैं या हर्ट केसेस हैं, वो आपके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इस हवाला से ये आपके सामने एक FIR आई। जो क्रिमिनल लॉयर है उसके सामने, और ख़ास तौर पे जो प्रोसिक्यूशन साइड से जब आप हैं या डिफेंस साइड से आप हैं, आपके ज़हन में ये बात आनी चाहिए FIR को देखते हुए कि मेरे पास एविडेंस कौन कौन सी है। अगर आप मैं अभी पहले प्रोसिक्यूशन वालों से मुखातब होऊंगा कि प्रोसिक्यूशन वाले जो हैं वो इसको देखेंगे कि हमारे पास शहादत कौन कौन सी है, कितनी किस्म की शहादत है हमारे पास अवेलेबल। FIR में सबसे पहले आपको FIR बताती है कि शहादत की काइंड्स कितनी हैं। FIR ये वाली FIR ये बता रही है कि इसमें चशमदीद गवाहान हैं जिन्होंने वक़ूआ देखा है, और वो 3 गवाह हैं, मोहम्मद हनीफ है, बशीरा बीबी है और एक इसहाक है। वो क्लेम करते हैं कि हमने वक़ूआ देखा है। दूसरा, इसमें जब इस बंदे को लेके FIR के बाद पोस्टमार्टम इसका करवाया गया तो डॉक्टर ने जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट तैयार की, जो पोस्टमार्टम की एक रिपोर्ट है, वो दूसरी एक एविडेंस है आपके पास मेडिकल एविडेंस की शक्ल में। ये मैं उसके ऊपर लेके जाता हूँ। तो ये दूसरी जो एविडेंस है वो पोस्टमार्टम रिपोर्ट की एविडेंस है इस केस में आपके पास। और मैं अहमद भाई से कहूँगा पेज 179 पे जरा बच्चों को दिखाएं, 179 से 184 पोस्टमार्टम रिपोर्ट लगी हुई है। जी बिल्कुल यही है।
نہیں اس میں فرسٹ نہیں سیدھا پوسٹ مارٹم، اس میں انجریز نہیں ہے. تو اس میں تھوڑا سا آپ کو تھوڑا سا بریفنگ کے لیے تھوڑا سا کر دوں کہ یہ انکویسٹ یہ پوسٹ مارٹم رپورٹ سے پہلے کا تھوڑا سا پروسیجر جو انویسٹیگیٹنگ آفیسر نے موقع پہ جا کے کرنا ہوتا ہے، اور یہ عام طور پہ دوست اس کی طرف توجہ نہیں دیتے. یہی بنیادی ٹرائل کا جو لائر ہے اس کو پتہ ہونا چاہیے کہ جو انویسٹیگیٹنگ آفیسر ہے وہ کیا کیا غلطی کرتا ہے. ہم ججمنٹس میں یہ تو پڑھتے ہیں کہ دیر از ڈیلے آف FIR، دیر از ڈیلے آف پوسٹ مارٹم ایگزامینیشن، یا کرائم ایمٹیز میں یہ پرابلم ہے، یہ میچنگ رپورٹ میں پرابلم ہے. لیکن اس کی ریزنز کیا ہوتی ہیں، میں آپ کو تھوڑا سا ایک بریف اس کا میں دینا چاہوں گا کہ تفتیشی نے جب موقع پہ جانا ہے، انویسٹیگیٹنگ آفیسر نے، اس نے کرنا کیا ہے. FIR اس کو ملی انویسٹیگیٹنگ آفیسر کو، وہ موقع پہ گیا. سب سے پہلا کام جو انویسٹیگیٹنگ آفیسر نے وہاں پہ کرنا ہے، اس نے ڈیڈ باڈی کو انسپیکٹ کرنا ہے. اس کو ڈیڈ باڈی کو اس نے دیکھا کہ اس کے اوپر کتنی انجریز ہیں. اس کے مطابق وہ اس کی ایک انجری سٹیٹمنٹ بناتا ہے، ایک کاغذ کے اوپر ایک پیج کے اوپر لکھتا ہے کہ اس کے جسم پر یہ ضربات ہیں، ایک ضرب اس کے چیسٹ پہ ہے، ایک اس کی بیک پہ ہے، ایک اس کی یہاں پہ ہے. اس ڈاکیومنٹ کو ہم اس کو انجری سٹیٹمنٹ کہتے ہیں. اس کے ساتھ اس کو وہ کنورٹ کرتا ہے ایک دوسرے ڈاکیومنٹ میں، اس کو انکویسٹ رپورٹ کہتے ہیں. انکویسٹ رپورٹ وہ تیار کرتا ہے، اور اس انکویسٹ رپورٹ میں یہ پرنٹڈ ڈاکومنٹ ہے. انکویسٹ رپورٹ جو ہے اس میں تمام ڈیٹیلز کہ اس کی جو انویسٹیگیٹنگ آفیسر نے ظاہری طور پہ جب اس کو دیکھا تو ڈیڈ باڈی کی کنڈیشن کیا تھی، اس کی انجریز کہاں کہاں پہ تھی، لوگ کون کون موجود تھے، ڈیڈ باڈی کے ارد گرد کیا کیا تھا، کون کون سی ایویڈنس موقع پہ تھی. تو تمام چیزوں کو وہ انکویسٹ رپورٹ میں لکھتا ہے. انکویسٹ رپورٹ میں لکھنے کے بعد اب وہ ایک اپلیکیشن ڈرافٹ کرتا ہے فار پوسٹ مارٹم ایگزامینیشن. FIR پہلے ہو چکی ہے، اس کے پاس ہے FIR کی کاپی اس کے پاس موجود ہے، اس کے پاس کمپلینٹ موجود ہے تفتیشی کے پاس، اور اس کے بعد اس نے انکویسٹ رپورٹ تیار کی، انجری سٹیٹمنٹ تیار کی. اس کے بعد اس نے ایک اپلیکیشن فار پوسٹ مارٹم ایگزامینیشن تیار کی، اور وہ ڈاکیومنٹ دے کے اور ڈیڈ باڈی کو دے کے اس کو بھیج دیا ڈاکٹر کے پاس، ہاسپٹل بھجوا دیا، کسی بھی DHQ میں THQ میں جہاں پہ پوسٹ مارٹم کی سہولت میسر ہو. وہاں پہ جب ڈیڈ باڈی پہنچتی ہے تو وہ ڈاکٹر جو ہے وداؤٹ اینی ڈیلے اس کا پوسٹ مارٹم ایگزامینیشن کنڈکٹ کرتا ہے. اب IO موقع پہ موجود ہے، IO ساتھ نہیں گیا، کسی کانسٹیبل کے ہاتھ میں اس نے ڈیڈ باڈی بھیجی، ساتھ 2 گواہ بھیجے جس نے ڈیڈ باڈی کو آئیڈینٹیفائی کرنا ہے. اس نے موقع پہ اب کام کیا کرنا ہے، جو باقی کام اس کا رہ گیا، اس نے دیگر ایویڈنس کلیکٹ کرنی ہے جو موقع پہ موجود ہے. وہاں وہ دیکھتا ہے کہ جب فائرنگ ہوئی ہے تو موقع پہ خول پڑے ہوئے ہیں، وہ خول اٹھا لیتا ہے، اس کی فرد بناتا ہے، فرد مقبوضگی تیار کرتا ہے، اس کے اوپر 2 گواہوں کے سگنیچر کرواتا ہے. اس کو ہم کہتے ہیں جس نے فرد مقبوضگی، کرائم ایمٹیز یا جو سکے یا اس کو جو بھی برآمد ہوا موقع سے، وہ خول کارتوس ہے، خول گولی ہے، اس کی ہے. اسی طرح سے موقع سے کوئی دیگر کچھ سرکمسٹینشیل ایویڈنس اس کو ملی ہے، کوئی ویپن کوئی پڑا ہوا مل گیا، کوئی ملزم کا جوتا مل گیا، کوئی دیگر جو بھی اس کو مٹی خونلود مل گئی کہ جہاں پہ وہ انجریز لگنے کے بعد وہ گرا تھا، اس کو مٹی کو وہ لے کے اس کو ایک باقاعدہ اس کا پارسل تیار کرتا ہے، ڈبی میں ڈال کے اس کا پارسل تیار کرتا ہے، اور اس کو فورینسک کو بھجوایا جاتا ہے کل کو ڈٹرمن کرنے کے لیے کہ یہ ہیومن بلڈ ہے یا نہیں ہے. کیونکہ یہاں پہ جو بڑے سارے انفارچونیٹلی ہمارے اس ملک میں جو ایویڈنس ہے اس کی جو لوگ بہت ساری چیزیں مینیورز کرتے ہیں، تو اس مینیورنگ کے حوالے سے جتنا میکسیمم ایفرٹس کی جا سکتی ہیں سیکیور کرنے کی ایویڈنس کو، وہ کی جاتی ہے اس میں. تو یہ ساری ایویڈنس اس کے بعد وہ 161 کی سٹیٹمنٹس لکھتا ہے گواہوں کی کہ جو گواہ کلیم کرتے ہیں کہ میں نے موقع پہ وقوع دیکھا ہے وہ ان کے بیانات لکھتا ہے. جو لوگ دیگر ایکوینٹڈ ود دی فیکٹس ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں جی ہم نے بھی دیکھا ہے وقوع، ان کی بھی بردریافت وہ لکھتا ہے. اس کے بعد وہ نقشہ موقع تیار کرتا ہے کہ جناب اس طرح سے وہ جو گواہان ہیں جو کلیم کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم نے وقوع دیکھا تھا، وہ اس کو بتاتے ہیں جناب کہ یہاں ملزم کھڑے تھے، یہاں ہم کھڑے تھے، اتنی دور سے فائر مارا گیا تھا. وہ ساری ڈیٹیل جو ہیں وہ اس کو وہ بتاتے ہیں. تو وہ نقشہ موقع بلا سکیل جو ہے وہ تیار کرتا ہے. بعد میں ایک آدھ دوسرے دن بلا کے نقشہ نویس کو بھی اس کو باقاعدہ طور پہ اس کی جو باز سکیل نقشہ اس کی پراپر میجرمنٹس کے ساتھ اس کو نقشے کو وہ کرواتا ہے. تو یہ وہ ایویڈنس ہے جو فرسٹ ڈے اس نے کلیکٹ کی، اور اس کی بیسس پہ فردر جو بھی ایویڈنس اسی طرح سے جتنے دن وہ انویسٹیگیٹ کرتا ہے اس کو باقاعدہ ایک پراپر شکل میں بنا کے 173 کی رپورٹ وہ تیار کرتا ہے. اس میں ملزم کا ڈیفینیٹلی ملزم کا ورژن جو اس نے ورژن دیا وہ بھی
جو ملزم گرفتار ہوا اس نے کوئی ڈسکلوجر کیا, اس نے کچھ ریکوریز کروائی, وہ ڈسکلوجر اور وہ ریکوریز جو ہیں ان کو بھی وہ ریکارڈ پہ لے کے آتا ہے, باقاعدہ طور پہ فرد مقبوضگی کی شکل میں ایک ڈاکیومنٹ بناتا ہے, وہ سارا قبضے میں لیتا ہے. پسٹل کوئی ریکور ہو گیا, کوئی دیگر چیزیں ریکور ہو گئی. یہ تو کیس ہے جس میں فائر آرم انجریز ہے. کچھ کیسز ایسے ہوتے ہیں جس میں زہر خورانی کا کیس ہے, کسی کو زہر دیا گیا, کوئی اس طرح کا اور کوئی موڈ آف مرڈر کوئی اور بھی ہو سکتا ہے, تو اس کے حوالہ سے وہ ایویڈنس وہ ساری کلیکٹ کرتا ہے. تو ابھی ہم آج اپنے آپ کو فوکس رکھیں گے اس کیس کی حد تک. تو اب اس کیس میں ڈیفنس والوں نے, جو میں پہلے پروسیکیوشن سے بات کر رہا تھا, تو اس میں آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ کے پاس اویلیبل ایویڈنس کون سی ہے. میں آپ کو جو بتا رہا ہوں اب اس کو پروڈیوس آپ نے اس کو اپنے انداز میں کرنا ہے جب ہم ٹرائل سٹارٹ کریں گے. آپ کے پاس جو فرسٹ آف آل محمد حنیف کا سٹیٹمنٹ ہوگا, اس کے بعد دیگر جو گواہان ہیں ان کا سٹیٹمنٹ ریکارڈ پہ ہوگا, اس کے بعد پوسٹ مارٹم رپورٹ اور ڈاکٹر کا بیان آپ ریکارڈ پہ لے کے آئیں گے, اور دوسرے جو اس نے موقع سے یہ سارے ڈاکومنٹ ہم نے آپ کے اس کے اندر لگائے ہوئے ہیں. اس نے موقع سے خول لیے ہیں, جو ملزمان سے ریکوریز ہوئی ہیں وہ سارے ویپن کی ریکوریز کی رپورٹس ریکارڈ پہ موجود ہیں, اور اس کے بعد نقشہ موقع بلا سکیل موجود ہے, با سکیل موجود ہے, وہ تمام چیزیں ریکارڈ پہ موجود ہیں. تو اس کو آپ پروڈیوس کریں گے, کیونکہ بنیادی لا یہ ہے کہ پروسیکیوشن نے اپنا کیس ثابت کرنا ہے. ڈیفنس کے حوالہ سے یہ ہے کہ ان کی ذمہ داری نہیں ہے کہ وہ اپنا کیس ثابت کریں. ایون ملزم کوئی بھی پلی لے لے, وہ اس کے متعلق کہا جاتا ہے کہ اگر وہ 100 پلی لیتا ہے اور ساری کی ساری پلی رانگ ہوں, اس کے باوجود پروسیکیوشن نے اپنی سٹینڈز پہ جو اس کا جو سٹینڈ ہے وہ اپنی لیگز پہ ہونا چاہیے. یہ سپریم کورٹ کہتی ہے اور یہی سیٹلڈ لا ہے. تو ڈیفنس والے جو ہیں ان کے حوالہ سے میں بات کروں گا. جب آپ کے سامنے ایف آئی آر آتی ہے تو سب سے میں کہتا ہوں کہ سب سے اچھی اور انٹرسٹنگ اور خوبصورت وکالت جو ہے وہ ڈیفنس سائیڈ والوں کی ہوتی ہے. میں زیادہ ڈیفنس سائیڈ سے میں کیسز کرتا ہوں, تو اس میں یہ ہے کہ آپ نے غلطیاں پکڑنی ہیں. آپ کے ذمہ یہ ہے کہ پروسیکیوشن جہاں جہاں پہ فالٹ کرتی ہے, آپ کا وہ چیزیں جو ہے وہ پروسیکیوشن کے کیس میں ڈینٹ لے کے آتی ہیں. جتنے آپ ڈینٹس کریٹ کریں گے, جتنے آپ اس میں سسپیکٹڈ بنائیں گے اس کیس کو, جتنا سسپیشن اس میں آتا جائے گا, آپ کو اس کا بینیفٹ آف ڈاؤٹ آپ کو ملتا جائے گا. آپ کا کیس جو ہوتا ہے آپ نے اس میں اس کو بینیفٹ آف ڈاؤٹ کی طرف لے کے جانا ہے کہ آپ وہ بینیفٹ آف ڈاؤٹ کس طرح لے کے آتے ہیں. تو اس حوالہ سے آپ کا جو کام ہے, ڈیفنس کا کام جو ہے کہ آپ دیکھیں کہ آپ کے سامنے ایف آئی آر آئی ہے, تو ایف آئی آر میں آپ اس کو ایک دفعہ پڑھیں. مجھے جو میرا ایکسپیرینس ہے کہ ایف آئی آر ایک ایسا ڈاکیومنٹ ہے یا کمپلینٹ ایک ایسا ڈاکیومنٹ ہوتا ہے کہ آپ اس کو جتنی دفعہ پڑھیں گے آپ کو ہر دفعہ نئی چیز ملے گی, آپ کو ہر دفعہ نیا ڈیفنس ملے گا, آپ کو ہر دفعہ جو ہے وہ چیزیں آپ کے مائنڈ میں آئیں گی کہ میں اس کو یہ ڈیفنس لے لوں. اور دوسری بات سب سے اہم جو ہے, میں یہ کہتا ہوں کہ جو ڈیفنس لائر ہوتا ہے پرٹیکولرلی وہ ایک شاندار سٹوری رائٹر ہوتا ہے. آپ نے جو سٹوری لکھنی ہے, آپ نے سٹوری کو اتنا سوچ سمجھ کے لکھنا ہوتا ہے, اس طرح سے پینٹ کرنا ہوتا ہے کہ آپ کی سٹوری دیکھیں. 2 سٹوریز ہیں. ایک سٹوری ہے پروسیکیوشن کی, ان کا بندہ مرڈر ہوا ہے, ڈیڈ باڈی پڑی ہوئی ہے, میڈیکل ایویڈنس پاس ہے, گواہان کلیم کر رہے ہیں. آپ کے پاس ماں سوائے اس بات کے کہ آپ نے اپنا ایک موقف دینا ہے, اس کے علاوہ آپ کے پاس کچھ نہیں ہے دینے کو. اب آپ نے اپنا ڈیفنس اتنا شاندار لے کے آنا ہوتا ہے کہ آپ کا موقف اور ان کا موقف جو ہے جب جیکسٹا پوزیشن میں رکھا جائے تو آپ کا موقف مانا جائے کہ آپ کا موقف درست ہے, پلازیبل آپ کا موقف لگتا ہے. پروسیکیوشن جو ہے وہ یہاں سے پروسیکیوشن کا فیلیور ہے. تو اس حوالہ سے جو ہے اس کیس کے حوالہ سے میں جو تھوڑا سا ہم نے کیس کو ٹرائل کرنا جا رہے ہیں, تو میں ایڈ یہ کروں گا کہ ابھی دیکھیں آپ کے پاس ملزمان ہیں. مصطفیٰ کے ذمے ہے بندوق 12 بور کا فائر. پروسیکیوشن والے بھی سن لیں, یہ آپ کا بھی پوائنٹ ہے, ڈیفنس کا بھی پوائنٹ ہے. الطاف شاہ اور علی اقدس شاہ جو ہیں, یہ میں آپ کے لیے پروسیکیوشن کے لیے بھی اور ڈیفنس کے لیے بھی بات کر دوں کہ جب تفتیش ہوئی اس کیس میں, جب 173 کی رپورٹ بنی, تو الطاف شاہ اور علی اقدس شاہ جو 2 ملزمان ہیں, they were found innocent. یہ 2 ملزمان بے گناہ پائے گئے. یہ آپ یہ نقطہ ریکارڈ کر لیں, یہ نقطہ آپ لکھ لیں, پروسیکیوشن بھی لکھ لیں, ڈیفنس کو کل اس کی ہم نے ایک ججمنٹ بعد میں دینی ہے. اور آپ کو, اور جو مصطفیٰ شاہ ہے, مصطفیٰ شاہ گلٹی ہوا, گنہگار پایا گیا. مصطفیٰ شاہ سے ویپن کی ریکوری بھی ہوئی, ویپن کی ریکوری بھی ہوئی مصطفیٰ شاہ سے.
اور اس کو پولیس نے 173 کی رپورٹ کے کالم نمبر 3 میں چلان کیا. کالم نمبر 3 میں گلٹی لوگ چلان ہوتے ہیں. کالم نمبر 2 میں وہ لوگ رکھے جاتے ہیں جو انوسینٹ ہوتے ہیں, یا ریڈ انک کے ساتھ آئیں گے تو ابسکانڈرز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن اس کیس میں کوئی ابسکانڈر نہیں ہے, اس لیے ابسکانڈر کی بات نہیں کر. تو اس کے بعد 2 کس نامعلوم شخص تھے. 2 کس نامعلوم جو تھے اس کی جگہ پہ 2 لوگ نامزد ہوئے. وہ ڈاکومنٹ بھی ایف آئی آر کے آگے لگا ہوا ہے. شاہد اقبال اور زور خان, یہ 2 لوگ دوبارہ نامزد ہوئے. یہ 2 لوگ ان نون پرسنز کی جگہ پہ نامزد ہوئے. تو اب اس میں اس کو آپ ذرا دیکھیں, ایف آئی آر کو دیکھیں, پروسیکیوشن بھی دیکھیں, ڈیفنس بھی دیکھیں کہ اب اس کے ساتھ جو آپ نے کام کرنا ہے, جو آپ کا پروسیکیوشن کا کام یہ ہے کہ آپ نے دیکھنا ہے, آپ نے ایویڈنس اس طرح سے پیش کرنی ہے, اس طرح لیڈ کرنی ہے کہ آپ کی آکولر اکاؤنٹ چشمدید شہادت اور آپ کا میڈیکل میچ کر جائے, ان لائن آ جائے. اس کے ساتھ آپ وہ ایویڈنس بھی ریکارڈ پہ پیش کریں جو آپ کی فیور میں دوسری ایویڈنس ہے جو آپ کے کیس کو مضبوط کرتی ہے. یہ آپ میں سے جو لوگ بھی یہاں پہ آئیں گے وہ نوٹ کریں اسی فائل میں سے کہ کون کون سے ایسے ڈاکومنٹ ہیں جو آپ کو مضبوط کر رہے ہیں, اس فائل میں جو آپ کو مضبوط کر رہے ہیں. ڈیفینس والے دیکھیں اس کیس میں کہ ایف آئی آر سے کون کون سی ایسی چیزیں ہیں جو آپ کو بینیفٹ آف ڈاؤٹ کی طرف لے کے جا رہی ہیں. کون سی چیزیں, میں اس کی مثال آپ کے سامنے چھوٹی سی مثال جو بینیفٹ آف ڈاؤٹ کے حوالے سے ایف آئی آر کو دیکھیں تو نائٹ اکرنس ہے, رات کا وقوع ہے, اندھیرے والا ایلیمنٹ ایک بینیفٹ آف ڈاؤٹ کی طرف جا سکتا ہے. یہ میں صرف آپ کو بتانے کے, لیکن اس کی ڈیٹیل میں بعد میں آپ کو بتاؤں گا اینڈ پہ, جب اس کو میں کس کو ہم نے کس طرح آرگیو کرنا ہے. تو امیجیٹلی یہ چیزیں ہیں آپ کے سامنے. تو اس کو اب ہم فردر جو پروسیڈ کرنے کے لیے جو پروسیکیوشن سائڈ ہے, احمد بھائی آپ کی مجھے تھوڑی سی ضرورت ہوگی. تو اس میں اب پروسیڈ جیسے ہم نے کرنا ہے کہ اب طریقہ کار ذرا میں لاسٹ میں پروسیکیوشن فردر جرم میں پڑھ کے سناؤں گا. فردر جرم کے بعد پروسیکیوشن جو ہے وہ اپنی ایویڈنس دے گی کہ یہ ہمارے پاس ایویڈنس ہے, فلاں فلاں ہمارے گواہان ہیں. اور اس کے بعد ڈیفینس والے کراس ایگزامینیشن دیکھیں گے کیا کیا سوال, اور آپ لوگوں نے سوال بھی کرنے ہیں. آپ کے ذہن میں کیا کیا سوال آتے ہیں اور آپ کے کویشچن میں لکھوں گا کہ آپ کے ذہن میں اس کو پڑھ کے کیا سوال آئے ہیں ذہن میں. اس کے بعد جب یہ ایویڈنس ہو جائے گی, کمپلیننٹ پروسیکیوشن کی ایویڈنس مکمل ہو جائے گی, اس کے بعد ایویڈنس کلوز کا آرڈر کورٹ کرے گی اور اس میں پروسیکیوشن اپنی ایویڈنس کا اسٹیٹمنٹ دے گی کہ ہم اپنی ایویڈنس کلوز کرتے ہیں. پھر اس کے بس فائنل. تو اس کے بعد جو ڈیفینس ہے ان کا 342 کا اکیوز کا اسٹیٹمنٹ ریکارڈ ہوگا, 342 کا بیان جو ہے وہ ریکارڈ ہوگا. تو 342 میں کہ وہ کس طرح سے آپ اس کو لا کے اکیوز کا کیا ورشن لیتے ہیں, وہ کویشچن کس طرح ہوتے ہیں, وہ سارا کا سارا کچھ ریکارڈ پہ ہے. تو اس کے بعد فائنل آرگومنٹ پہ جب نظم اپنا اسٹیٹمنٹ مکمل کرے گا تو اس کے بعد جو ہے وہ اس کے فائنل آرگومنٹ ہوں گے, اس کے اوپر ججمنٹ دے دی جائے گی. تو اس میں ابھی ریکارڈ پہ ہے چارج شیٹ, یعنی آپ یہ سمجھ لیجئے کہ یہ ٹرائل شروع ہو رہا ہے. اس کو چارج تھوڑا سا اوپر گھمائیے. اس میں دیکھیے آپ, کورٹ نے چارج فریم کیا, اوپر ملزمان کے نام ہیں, نیچے میاں عبد الجبار صاحب ایڈیشنل سیشن جج صاحب ہیں. انہوں نے 148 کے تحت پہلے پیرے میں لکھا کہ آپ سارے رسپانسبل ہیں, آپ نے یہ کام کیا ہے, اس میں ان لافل اسمبلی اور وہ سارا ایلیمنٹ. اس کے بعد نیچے آپ آئیں تو آپ نے 302 148 کا ارتکاب کیا ہے. یہ ساری ایکوزیشن ان کو پڑھ کے سنا دی گئی. 265 جو ہے ہم سی سے شروع کیا, ڈی میں چلے گئے ہیں. اگرچہ ہم اس کی طرف زیادہ میں سیکشن نہیں بتاتا, وہ آپ نے سارا پڑھا ہوا ہے. تو اس کے بعد ملزم نے کہا جی نہیں میں نے یہ وقوع نہیں کیا, تو ملزم نے ڈینائی کر دیا. تو پروسیکیوشن سے کہا کہ اپنی شہادت لے کے آئیں. اب پروسیکیوشن جو ہے, میں ریکارڈ پہ جو ایویڈنس ہے پیج 75 پہ حنیف کا بیان ہے سر, PW5 PW4 75 to 81. ذرا آپ لوگ دیکھ لیں, یہ دونوں سائڈیں دیکھ لیں, پھر اس کے بعد ہم نے آرو کرنا ہے اس کیس کو. تو 75 سے 81 پیج آپ کے سامنے یہ گواہ پیش ہوا ہے.
पहला गवाह हनीफ पेश हुआ है, उसने वो 9 था के स्टेटमेंट दिया है। उसके बाद ये यहाँ तक उसका एग्जामिनेशन इन चीफ था। उसके बाद डिफेंस को मौका दिया गया आप इस पर क्रॉस एग्जामिनेशन करें। ये डिफेंस ने क्रॉस एग्जामिनेशन किया है, इस पर उन्होंने अपना मौकफ दिया है। डिफेंस ने जो उनकी मिस्टेक्स थी, जो जिरा में वो पूछ सकते थे, वो सारा कुछ वो रिकॉर्ड पे लेके आए हैं। ये सारा का सारा वो सफ़ा मिसल पे है। उसके बाद PW इफ्सरा 5, 7 ये सारी एविडेंस है। और उसके बाद अहमद भाई आप इनको पेज दिखाइएगा 60 जो है 64 पे 64 पेज पे डॉक्टर साहब जो हैं उन्होंने आके अपनी एविडेंस रिकॉर्ड करवाई है। ज़रा इसको देखिए आप। डॉक्टर अब्दुल रहमान साहब हैं, इन्होंने अपनी एविडेंस रिकॉर्ड करवाई है। अपनी शहादत उन्होंने दिया कि जी मैंने इस तरह पोस्टमार्टम किया है और फलां इंजरीज मैंने नोट की हैं, वो डॉक्टर साहब ने अपनी स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवाई है। उसके बाद बाकी जो एविडेंस है, छोटी मोटी बाकी जो एविडेंस है, आईओ की स्टेटमेंट्स हैं, वो रिकॉर्ड पे आई। मैं उसके बाद मोस्ट रेलिवेंट डॉक्यूमेंट्स के ऊपर आऊँगा। आपके पास जो है उसमें 170 से सर 171, 170 ज़रा वहाँ पे आइएगा। 170, 71 से आगे 170 सर। ये 170 जी सर। ये 170 आप देखें, ये वो डॉक्यूमेंट्स हैं जो प्रोसिक्यूशन के पास थे, जो डॉक्यूमेंट एग्जिबिट हुए हैं। इधर नीचे ये आप देखते जाइए। ये एक डॉक्यूमेंट है फर्द मकबूजगी पार्ट 4। उसके जो ब्लड स्टेन क्लोथ वगैरह थे कब्जे में पुलिस में लिए, ये फर्द मकबूजगी है। इसी तरह से एग्जिबिट PC ये डॉक्यूमेंट्स हैं फर्द मकबूजगी। इसमें 4 पाई खून आलूद जो है वो सफा मिसल पे है। जो डिसीज जो है जब उसको फायर लगे हैं तो वो 4 पाई जो थी जिसमें वो गिरा, वो ब्लड स्टेन थी, वो वाली 4 पाई है। इसके बाद ये एक नक्शा है जो रिकवरी का है। ये नजरी बिला स्केल बरामदगी रिकवरी, जहाँ से एक्यूज ने रिकवरी करवाई है, ये उसका नक्शा है। ऊपर चलते हैं। ये सारे के सारे डॉक्यूमेंट प्रोसिक्यूशन के पास रिकॉर्ड पे मौजूद हैं। ये सारे सारे डॉक्यूमेंट्स हैं, ये सारे के सारे। ये इसी तरह से ये डॉक्यूमेंट्स हैं। ये फर्द मकबूजगी राइफल है जो एक्यूज गुलाम मुस्तफा से रिकवरी हुई है। तो ये सारे वो डॉक्यूमेंट्स हैं। अभी सर ज़रा 342 का स्टेटमेंट, ज़रा स्टेटमेंट जो एक्यूज जो है ना जी, ये ज़रा एक को दिखा दीजिएगा। ये है, ये सारे डॉक्यूमेंट्स, मीमोज आ गई, साइड प्लान्स आ गए। और उसके बाद कुछ प्रोक्लेमेशन रिपोर्ट्स हैं इसके अंदर। मैं 342 जी, ये है इसमें पेज 28 पे अली अकदस का स्टेटमेंट 121, 123। उसके ऊपर अल्ताफ हुसैन एक्यूज का स्टेटमेंट। जरा ये मेरा ख्याल में इनके पास वो शायद नहीं है, हमने चार्ज शीट से आगे कॉपी करवाई। चले तो उसको छोड़ देते हैं। तो ये है आपके पास सारे का सारा मटेरियल दोनों साइड्स के ऊपर। तो इसको ज़रा आप देख लीजिए। इसमें अभी कोई क्वेश्चन इससे पहले कोई करना चाहें अभी, उसके बाद हम शुरू करेंगे। फिर उसके बाद आप आर्ग्यू करेंगे इसको कि आपके ज़हन में इस FIR को लेके क्या आता है, आपके पास एविडेंस क्या है, आपका केस साबित करके आप क्या कहते हैं कि मुलजमान को कितनी कितनी सज़ा होनी चाहिए, क्या क्या सज़ा उनकी बनती है। 20 मिनट दे दीजिए आपको। हाँ जी, हम आपको 20 मिनट दे रहे हैं। इसको आप देख लें, डिस्कस कर लें आपस में, वो सारा करके उसके बाद हम दोबारा आपको इसको टेकअप करते हैं। डॉक्यूमेंट्स आपको वैसे कल भी दे दिए थे, अगर किसी ने पहले तैयार किया हुआ वो उन 20 मिनट के अंदर यहाँ पे आर्ग्यू कर सकता है, मगर अभी जो डॉक्यूमेंट्स मिले हैं उसके मुताबिक देख लेते हैं। क्या नहीं चलने अच्छा ठीक है, फिर रोक लीजिए। सही, आप प्लीज़ दोस्त देख लीजिए। आसिफ भाई 20 मिनट आपके पास है जी जी। हाँ, अगर कोई क्वेश्चन है तो कोई पूछना चाहे इसमें तो वो आप पूछ सकते हैं। मैं आपको दोनों साइड सारे वो सभी समन हुए हैं। दे वर प्लेस्ड इन कॉलम नंबर 2, दे वर समन्ड बाय द कोर्ट एंड दे वर आल्सो ट्राइड बाय द कोर्ट।
دیکھیں ڈیفینس کی میں نے عرض کیا کہ ڈیفینس کی کوشش یہ ہے کہ وہ آپ کے جو ایلیگیشنز ہیں ان کے خلاف اس کو ڈسپروو کرے. ہاں ڈیفینیٹلی آپ تو بالکل پروسیکیوشن کی طرح سوچ رہے ہیں. آپ اس کو دیکھیں فار بینگ ڈیفینیٹلی بینگ کونسل فار دی کمپلیننٹ یہی آپ کا ایٹیچیوڈ ہونا چاہیے کہ یہ مرڈر بھی ہوا ہے. لیکن اب ایک عام بندے میں اور آپ میں ایک فرق تھوڑا سا یہ ہونا چاہیے کہ ایک لے مین جو ہے یا کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ مرڈر ہوا ہے تو مرڈر کا مطلب ہے کہ انہوں نے کیا ہے. ایک بات بڑی ذرا غور سے آپ ذہن میں رکھیں کہ کوئی بھی اکرنس جو ہے نا اس کا ہونا یہ ڈسپیوٹڈ نہیں ہوتا کہ اکرنس ہوا ہے, لیکن کیا جس کے اوپر ایلیگیشن ہے کیا اکرنس اس نے کیا ہے. آپ دیکھتے ہیں کورٹس میں ہر روز مرڈر کیسز جو ہیں وہ بری ہوتے ہیں. جنرلی ایک بندے کے خلاف ہی کئی دفعہ الزام ہوتا ہے تو ایک بندہ جو اس کے اوپر فائر ہوتا ہے اور وہی سارا کچھ, لیکن وہ بندہ بھی کورٹ بری کر دیتی ہے. تو مینلی جو ڈیفینس نے ثابت کرنا ہے انہوں نے کوشش یہ کرنی ہے کہ یہ اسٹیبلش ہو جائے کہ گواہ موقع پہ نہیں تھے, انہوں نے اکرنس نہیں دیکھا. ڈیفینس یہ لائے گی کہ انہوں نے اکرنس نہیں دیکھا. آپ یہ لائیں گے کہ گواہوں نے موقع پہ اکرنس دیکھا ہے اور انہوں نے رائٹلی آبزرو کیا ہے اور ٹرولی اسٹیٹمنٹ انہوں نے دی ہے بیان. وہ چلان ہو گئے. ایک تھا شاہد اقبال, ایک زور خان, یہ بھی چلان ہوا اس کیس میں. دونوں کا ابھی ججمنٹ جو ہے نا وہ ذرا آپ دیکھیں, اس میں یہ دونوں ملزم گنہگار ہوئے ہیں. شاہد اقبال اور زور خان دونوں گلٹی ہو کے چلان ہوئے ہوں. 2 نامزد ملزم بے گناہ ہوئے ہیں اور ایک ملزم گنہگار ہوا ہے. جو 2 ان نون تھے وہ چلان ہوئے ہیں. جی بالکل. ایف آئی آر سے آپ سٹارٹ لیں گے, اس کے بعد آپ کے پاس جو ڈیفینیٹلی پہلے ایف آئی آر کے بعد جو اچھا موڈ ہوتا ہے آرگیو کا, یا کوئی بھی جج جو اچھا جج ہے وہ پہلے آپ سے ایف آئی آر کے بعد آپ کو پوسٹ مارٹم پہ یا میڈیکل ایویڈنس پہ لاتا ہے کہ آئیں جی اس پوسٹ مارٹم میں دیکھیں پہلے کیا وہ انجری بھی ایگزسٹ کرتی ہے. اس کے بعد پھر آپ اوکولر اکاؤنٹ پڑھیں گے, پہلے ایف آئی آر اور اس کے بعد پوسٹ مارٹم یا ڈاکٹر کا بیان. چشمدید شہادت جن کا کلیم ہے کہ ہم نے وقوع دیکھا.